اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی تو فرینڈ، السلام علیکم. امید ہے فرینڈ آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ آئیے آج کی نیو ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. تو فرینڈ اس میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہواوی میٹ 10 لائٹ کی بہت ہی کمال کی ٹھری کینڈ ٹپس ہواوی میٹ 10 لائٹ. تو فرینڈ آئیے آج کی نیو ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. تو فرینڈ اس میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنی ایپس کو کس طرح لاک لگا سکتے. تو اس کے لیے آپ نے سیٹنگ میں جانا ہے. سیٹنگ میں جانے کے بعد یہاں پہ ہوگا سیکیورٹی اینڈ پرائیویسی، اس پہ آپ نے کلک کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے ایپ لاک پہ کرنا ہے. اس کے بعد یہاں پہ آپ سے مانگے گا لاک فنگر پرنٹ. کے بعد آپ نے جس پہ بھی لاک لگانا ہے اس پہ لگا ہے. دیکھیں میں نے یہ ایپ گیلری پہ لگا دیا ہے، چوم پہ لگا دیا ہے. اس کے بعد فیس بک فائلس اور گیلری ہو گئی. تو فیس بک ہو گئی فرینڈ. اس کے بعد میں لاک لگا دیتا ہوں، یہ ان سب پہ میں نے لاک لگا دیے. تو یہ اب ہم جاتے ہیں بیگ، اب آتے ہیں ہم گیلری. تو فرینڈ یہ دیکھ رہے ہیں، تو اس طرح آپ اپنے فون کو لاک لگا سکتے ہیں. یہ آپ اس کو اوپن کرتے ہیں، یہ بھی اوپن نہیں ہوگی. تو فرینڈ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو ہماری ویڈیو کو ضرور لائک کریں اینڈ شیئر کریں مزید اچھی اچھی ویڈیو کے لیے. تھینک فار واچنگ.